السلام علیکم جی, یونیورسٹی آف ایجوکیشنز کی میرٹ لسٹ پہ میں نے پہلے بھی ویڈیوز ڈالی ہیں, لیکن کچھ ایشوز آ رہے تھے کچھ اسٹوڈنٹس کو, تو میں نے اس میں اب کمپلیٹلی اس میں کور کر لی ہیں جتنے بھی کیمپسز ہیں یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے, لاہور ہو گیا, وہاڑی ہو گیا, فیصلہ آباد ہو گیا, یا جتنے بھی ہیں, ٹھیک ہے. آپ ان کی میرٹ لسٹ تمام ڈپارٹمنٹس کی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, انڈر گریجویٹ پروگرامس کے لیے بھی, گریجویٹ پروگرامس کے لیے بھی, صحیح ہے. تو آپ نے سمپل میتھڈ کو فالو کرنا ہے, آپ موبائل سے ہوں یا لیپ ٹاپ سے ہوں, آپ نے سیم میتھڈ ہی فالو کرنا ہے. پہلے مکمل ویڈیو دیکھ لیجئے, دین اس میتھڈ کو فالو کرتے ہوئے اپنی میرٹ لسٹ کو جو آپ کے ریکوائرڈ ہے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. سو جیسے میں نے آپ کو لنک دے دیا ہے اس ڈسکرپشن میں ویڈیو کے نیچے, آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ پیج اوپن ہو جائے گا, یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی. بیسیکلی eduhelp.pk کے ہماری آفیشیل ویب سائٹ ہے, یہاں پر ہم آپ کو میرٹ لسٹ ریزلٹس, جابز اور ایڈمیشن کی انفارمیشن دیتے رہتے ہیں. سو ان فیوچر اگر آپ اپ ڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں, جس سے آپ کو انفارمیشنس ملتی رہیں گی. اچھا جی, جیسے آپ اس پیج پہ آئیں گے, یہاں پہ لسٹ ڈاؤن میں جتنی ہوئی پڑی ہیں مزید میں کرتا جا رہا ہوں اپ ڈیٹ, جس طرح سے مجھے آفیشیل سے انفارمیشن ملتی جا رہی ہیں. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ماسٹرس کے پروگرامس بھی لکھے ہوئے ہیں اور کچھ انڈر گریجویٹ بھی لکھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. ان کے ریلیونٹ یہاں پہ انفارمیشن ہے, آپ یہاں سے ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جتنے بھی کیمپسز ہیں وہ بھی یہاں پہ لسٹ ڈاؤن ہیں, جن کی میرٹ لسٹ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یو ای مین کیمپس ہے, لوور مال اٹک, بینک روڈ, ڈی جی خان, اور فیصلہ آباد, اور جوہر آباد, اور ملتان, ٹھیک ہے. تو ان میں سے آپ کا جو ریلیونٹ ہوگا آپ اس کی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ نیچے آئیں گے, مزید اس کو اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہاں پہ آپ کو پہلی میرٹ لسٹ یہاں پہ نظر آ رہی ہے, ٹھیک ہے. ابھی یہ دیکھیں جی, تمام مطلب ایم ایس پروگرامس کی ریلیونٹ, اور پھر اس کے بعد آپ کو ایم فل پروگرامس, اور اس طرح سے نیچے آپ جاتے جائیں گے آپ کو مزید شو ہوتی جائیں گے, ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کی ریلیونٹ جو بھی ہوگی آپ سمپلی اس کے سامنے ڈاؤن لوڈ بٹن پہ کلک کریں گے تو میرٹ لسٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ آپ کے سامنے ابھی اس کو لوڈ کر کے یہ اوپن کر دے گا, ٹھیک ہے. سو آپ کے ریلیونٹ جو بھی ہوں گی اب اس طرح سے پی ڈی ایف میں اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے. جیسے ہی اوپن ہوگی یہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں رائٹ سائڈ پہ. موبائل پہ بھی یہی سیم میتھڈ ہے, صحیح ہے. سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, میں ان شاء اللہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم رسپونڈ کرنے کی پوری کوشش کروں گا. اس کے علاوہ کوئی بھی میرٹ لسٹ آپ کو چاہیے ہو تو کمنٹ کیجیے, میں اس کو اپلوڈ کر دوں گا اگر آلریڈی اپلوڈیڈ نہ ہوئی تو, ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ, سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, شکریہ.